أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اسلام کی تعلیم ایک ایسی خوبصورت تعلیم ہے جس نے انسانی زندگی کا کوئی پہلو بھی ایسا نہیں چھوڑا جس سے یہ احساس ہو کہ اس تعلیم میں کوئی کمی رہ گئی ہوئے تو اللہ تعالیٰ کے ان احسانوں کا تقاضا ہے کہ اس کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر اتری ہوئی اس تعلیم کو اپنا کر اپنی زندگیوں کا حصہ بنائیں اپنے اوپر لاگو کریں اور ہم پر تو اور بھی زیادہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے جنہوں نے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق صادق اور غلام اور اس زمانے کے امام کی جماعت میں شامل ہوئے ہیں اور شامل ہونے کا دعویٰ ہے تو اللہ تعالیٰ نے جہاں اپنی عبادت کرنے اور حقوق اللہ ادا کرنے کی طرف توجہ دلائی ہے وہاں حقوق العباد کی ادائیگی کی طرف بھی توجہ دلاتے ہوئے ہمیں مختلف رشتوں اور تعلقوں کے حقوق کی ادائیگی کا بھی حکم فرمایا ہے اور اسی اہمیت کی وجہ سے ہی حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام نے شرائط بیعت کی نئی شرط میں اللہ تعالیٰ کی مخلوق کی ہمدردی اور ان کے حقوق کی ادائیگی کا ذکر فرمایا ہے
تو یہ جو شرائط بیعت کا سلسلہ ہے اسی سلسلے کی آج نمی شرط میں میں کچھ کہوں گا. نمی شرط یہ ہے یہ کہ عام خلق اللہ کی ہمدردی میں محض للہ مشغول رہے گا اور جہاں تک بس چل سکتا ہے اپنی خدا داد طاقتوں اور نعمتوں سے بنی نوع انسان کو فائدہ پہنچائے گا. اللہ تعالیٰ قرآن شریف میں فرماتا ہے وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى وَالْجَارِ الْجُنُبِ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنْبِ وَابْنِ السَّبِيلِ وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ ان اللہ لا یحب من کان مختالا فخورا. اس کا ترجمہ یہ ہے اور اللہ کی عبادت کرو اور کسی چیز کو اس کا شریک نہ ٹھہراؤ اور والدین کے ساتھ احسان کرو اور قریبی رشتہ داروں سے بھی اور یتیموں سے بھی اور مسکین لوگوں سے بھی اور رشتہ دار ہمسایوں سے بھی اور غیر رشتہ دار ہمسایوں سے بھی اور اپنے ہم جلیسوں سے بھی اور مسافروں سے بھی اور ان سے بھی جن کے تمہارے دانے ہاتھ مالک ہوئے. یقین اللہ اس کو پسند کرتا ہے, جو پسند نہیں کرتا جو متکبر اور شہری گزارنے والا ہو. اس آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ نہ صرف اپنے بھائیوں, عزیزوں, رشتہ داروں, اپنے جاننے والوں, ہمسایوں سے حسن سلوک کرو, ان سے ہمدردی کرو, اور اگر ان کو تمہاری مدد کی ضرورت ہے تو ان کی مدد کرو, ان کو جس حد تک فائدہ پہنچا سکتے ہو فائدہ پہنچاؤ, بلکہ ایسے لوگ, ایسے ہمسائے جن کو تم نہیں بھی جانتے, تمہاری ان سے کوئی رشتہ داری یا تعلق داری بھی نہیں ہے, جن کو تم عارضی طور پر ملے ہو, تو ان کو بھی اگر تمہاری ہمدردی اور تمہاری مدد کی ضرورت ہے, اگر ان کو تمہارے سے کچھ فائدہ پہنچ سکتا ہے تو ان کو ضرور فائدہ پہنچاؤ. اس سے اسلام کا ایک حسین معاشرہ قائم ہوگا. ہمدردی خلق اور اللہ تعالیٰ کی مخلوق کو فائدہ پہنچانے کا فائدہ کا وصف اور خوبی اگر اپنے اندر پیدا کر لوگے اور اس خیال سے کر لوگے کہ یہ نیکی سے بڑھ کر احسان کے زمرے میں آتی ہے, اور احسان تو اس نیت سے نہیں کیا جاتا کہ مجھے اس کا کوئی بدلہ ملے گا, احسان تو انسان خالصتاً اللہ تعالیٰ کی خاطر کرتا ہے, تو پھر ایسا حسین معاشرہ قائم ہو جائے گا جس میں نہ خاوند بیوی کا جھگڑا ہوگا, نہ ساس بہو کا جھگڑا ہوگا, نہ بھائی بھائی کا جھگڑا ہوگا, نہ ہمسائے کا ہمسائے سے کوئی جھگڑا ہوگا. ہر فریق دوسرے فریق کے ساتھ احسان کا سلوک کر رہا ہوگا اور اس کے حقوق اسی جذبے سے ادا کرنے کی کوشش کر رہا ہوگا, اور خالصتاً اللہ تعالیٰ کی محبت, اس کا پیار حاصل کرنے کے لیے اس پر عمل کر رہا ہوگا. آج کل کے معاشرے میں تو اس کی اور بھی بہت زیادہ ضرورت ہے. اگر یہ باتیں نہیں کرو گے فرمایا پھر متکبر کہلاؤ گے, اور تکبر کو اللہ تعالیٰ نے پسند نہیں کیا. تکبر بھی ایک ایسی بیماری ہے جس سے تمام فسادوں کی ابتدا ہوتی ہے. تو ساتویں شرط میں اس بارے میں تفصیل سے پہلے ہی ذکر آ چکا ہے, اس لیے یہاں تفصیل بتانے کی ضرورت نہیں اس تکبر کے بارے میں. خلاصتاً یہ ہے کہ ہمدردی خلق کرو تاکہ اللہ تعالیٰ کی نظروں میں پسندیدہ بنو اور دونوں جہان کی صلاح حاصل کرو.
پھر اللہ تعالیٰ قرآن شریف میں فرماتا ہے وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا اور وہ کھانے کو اس کی چاہت کے ہوتے ہوئے مسکینوں کو مسکینوں اور یتیموں اور اسیروں کو کھلاتے ہیں. تو اس کا یہ ایک تو یہ مطلب ہے کہ باوجود اس کے کہ ان کو اپنی ضروریات ہوتی ہیں وہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کا پیار حاصل کرنے کے لیے ضرورت مندوں کی ضرورتوں کا خیال رکھتے ہیں, آپ بھوکے رہتے ہیں اور ان کو کھلاتے ہیں, تھوڑ دلی کا مظاہرہ نہیں کرتے کہ جو دے رہے ہیں وہ اس جس کو دیا جا رہا ہے اس کی ضرورت بھی پوری نہ کر سکے, اس کی بھوک بھی نہ مٹا سکے, بلکہ جس حد تک ممکن ہو مدد کرتے ہیں. اور یہ سب کچھ نیکی کمانے کے لیے کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر کرتے ہیں, کسی قسم کا احسان جتانے کے لیے نہیں کرتے. اور اس کا ایک یہ بھی مطلب ہے کہ وہ چیز دیتے ہیں جس کو ان کی ضرورت ہے, یعنی کہ اس دینے والے کو جس کی ضرورت ہے, جس کو وہ خود اپنے لیے پسند کرتے ہیں. اور پھر اللہ تعالیٰ کے اس حکم کو ہمیشہ ذہن میں رکھتے ہیں کہ اللہ کی خاطر وہی دو جس کو تم اپنے لیے پسند کرتے ہو. یہ نہیں کہ جس طرح بعض لوگ اپنی کسی ضرورت مند بھائی کی مدد کرتے ہیں تو احسان جتا کر کر رہے ہوتے ہیں, بلکہ بعض تو ایسی عجیب فطرت کے ہیں کہ تحفے بھی اگر کوئی دیتے ہیں تو اپنی استعمال شدہ چیزوں میں سے دیتے ہیں یا پہنے ہوئے کپڑوں کے دیتے ہیں. تو ایسے لوگوں کو اپنے بھائیوں بہنوں کی عزت کا خیال رکھنا چاہیے. بہتر ہے کہ اگر توفیق نہیں ہے تو تحفہ نہ دیں, یا یہ بتا کر دیں کہ یہ میری استعمال شدہ چیز ہے, اگر پسند کرو تو دوں. پھر بعض لوگ لکھتے ہیں کہ ہم غریب بچیوں کی شادیوں کے لیے اچھی حالت میں کپڑے دینا چاہتے ہیں جو ہم نے ایک آدھ دن ہی پہنے ہوئے ہیں اور پھر چھوٹے ہو گئے یا کسی وجہ سے استعمال نہیں کیا کر سکے. تو اس کے بارے میں واضح ہو کہ چاہے ایسے چیزیں ذیلی تنظیموں لجنہ وغیرہ کے ذریعے یا خدام الحمدیہ کے ذریعے ہی دی جا رہی ہوں یا انفرادی طور پر دی جا رہی ہوں, تو ان کو ذیلی تنظیموں کو بھی یہی کہا جاتا ہے کہ اگر ایسے لوگ چیزیں دیں تو غریبوں کی عزت کا خیال رکھیں اور اس طرح اس شکل میں دیں کہ اگر دینے کے قابل وہ چیز ہے تو دی جائے. یہ نہیں ہے کہ ایسی اترن جو بالکل ہی ناقابل استعمال ہو وہ دی جائے, داغ لگے ہوں, پسینے کی بو آ رہی ہو کپڑوں میں سے. تو غریب کی بھی ایک عزت ہے, اس کا بھی خیال رکھنا چاہیے. اور ایسے کپڑے اگر دیے جائیں تو صاف کروا کر دھلوا کر اور ٹھیک کر کے پھر دیے جائیں. اور جیسا کہ میں نے پہلے کہا, ہماری ذیلی تنظیمیں بھی لجنہ وغیرہ بھی دیتی ہیں کپڑے, تو جن لوگوں کو یہ چیزیں دینی ہوں اور ان پر یہ واضح کیا جانا چاہیے کہ یہ استعمال شدہ چیزیں ہیں, تاکہ پھر جو لے اپنی خوشی سے لے. ہر ایک کی عزت نفس ہے, میں نے جس میں پہلے بھی عرض کیا ہے, اس کا بہت خیال رکھنے کی ضرورت ہے اور بہت خیال رکھنا چاہیے. وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا کی وضاحت کرتے ہوئے حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ یاد رکھو کہ خدا تعالیٰ نیکی کو بہت پسند کرتا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ اس کی مخلوق سے ہمدردی کی جاوے. اگر وہ بدی کو پسند کرتا تو بدی کی تاکید کرتا, مگر اللہ تعالیٰ کی شان اس سے پاک ہے, سبحانہ
تعالی. بس تم جو میرے ساتھ تعلق رکھتے ہو یاد رکھو کہ تم ہر شخص سے خواہ وہ کسی مذہب کا ہو ہمدردی کرو اور بلا تمیز ہر ایک سے نیکی کرو کیونکہ یہی قرآن شریف کی تعلیم ہے. وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا. وہ اسیر اور قیدی جو آتے تھے اکثر کفار ہی ہوتے تھے. اب دیکھ لو کہ اسلام کی ہمدردی کی انتہا کیا ہے. میری رائے میں کامل اخلاق کی تعلیم بجز اسلام کی اور کسی کو نصیب ہی نہیں ہوئی. مجھے صحت ہو جاوے تو میں اخلاقی تعلیم پر ایک مستقل رسالہ لکھوں گا, کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ جو کچھ میرا منشا ہے وہ ظاہر ہو جاوے اور میری جماعت کے لیے کامل تعلیم ہو اور ابتغاء مرضات اللہ کی راہیں اس میں دکھائی جائیں. مجھے بہت ہی رنج ہوتا ہے جب میں آئے دن یہ دیکھتا اور سنتا ہوں کہ کسی سے یہ سرزد ہوا اور کسی سے وہ. میری طبیعت ان باتوں سے خوش نہیں ہوتی. فرمایا میری طبیعت ان باتوں سے خوش نہیں ہوتی. میں جماعت کو ابھی اس بچہ کی طرح پاتا ہوں جو دو قدم اٹھاتا ہے تو چار قدم گرتا ہے, لیکن میں یقین رکھتا ہوں کہ خدا تعالیٰ اس جماعت کو کامل کر دے گا. اس لیے تم بھی کوشش تدبیر مجاہدہ اور دعاؤں میں لگے رہو کہ خدا تعالیٰ اپنے فضل کرے, کیونکہ اس کے فضل کے بغیر کچھ بنتا ہی نہیں. جب اس کا فضل ہوتا ہے تو وہ ساری راہیں کھول دیتا ہے. اللہ تعالیٰ کے فضل سے, حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کی قوت کرسی سے اور آپ کی تعلیم پر عمل کرنے سے بہت سی بیماریاں جن کا آپ کو اس وقت فکر تھا جماعت میں ختم ہو گئی تھیں, اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے ایک بہت بڑا حصہ ان سے بالکل پاک تھا اور ہے. لیکن جوں جوں ہم اس وقت اس زمانے سے دور ہٹتے جا رہے ہیں, معاشرے کی بعض برائیوں کو ساتھ شیطان حملے کرتا رہتا ہے. اس لیے جس فکر کا اظہار حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام نے فرمایا ہے, ان بیماریوں سے بچنے کے لیے آپ کی تعلیم کے مطابق ہی کوشش تدبیر اور دعا سے اللہ تعالیٰ کے فضل مانگتے ہوئے ان برائیوں سے بچنے کی کوشش کرتے رہنا چاہیے, تاکہ اللہ تعالیٰ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی جماعت کو ہمیشہ کامل رکھے. اب میں اس بارے میں چند احادیث پیش کرتا ہوں. حضرت ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ عز و جل قیامت کے روز فرمائے گا, اے ابن آدم, میں بیمار تھا, تو نے میری عیادت نہیں کی. بندہ کہے گا, اے میرے رب, میں تیری عیادت کیسے کرتا جبکہ تو ساری دنیا کا پروردگار ہے. اللہ تعالیٰ فرمائے گا, کیا تجھے پتہ نہیں چلا کہ میرا فلاں بندہ بیمار تھا تو تو نے اس کی عیادت نہیں کی تھی؟ کیا تجھے معلوم نہ تھا کہ اگر تم اس کی عیادت کرتے تو مجھے اس کے پاس پاتے؟ اے ابن آدم, پھر فرمایا, اے ابن آدم, میں نے تجھ سے کھانا طلب کیا تو تو نے مجھے کھانا نہیں دیا. اس پر ابن آدم کہے گا, اے میرے رب, میں تجھے کیسے کھانا کھلاتا جبکہ تو رب العالمین ہے. اللہ تعالیٰ فرمائے گا, تجھے یاد نہیں کہ تجھ سے میرے فلاں بندے نے کھانا مانگا تھا تو تو نے اسے کھانا نہیں کھلایا تھا؟ کیا تجھے معلوم نہیں تھا کہ اگر تم اسے کھانا کھلاتے تو تم میرے حضور اس کا اجر پاتے؟ پھر آتا ہے, فرمایا, اے ابن آدم, میں نے تجھ سے پانی مانگا تھا مگر تو نے مجھے پانی نہیں پلایا تھا. ابن آدم کہے گا, اے میرے رب, میں تجھے کیسے پانی پلاتا جبکہ تو ہی سارے جہانوں کا رب ہے؟ اس پر اللہ تعالیٰ فرمائے گا, تو اس سے میرے فلاں بندے نے پانی مانگا تھا مگر تم نے اسے پانی نہ پلایا, اگر تم اس کو پانی پلاتے تو اس کا اجر میرے حضور پاتے. پھر روایت ہے, حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تمام مخلوقات اللہ کی عیال ہیں, بس اللہ تعالیٰ کو اپنی مخلوقات میں سے
وہ شخص بہت پسند ہے جو اس کے عیال یعنی اس کی مخلوق کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے اور ان کی ضروریات کا خیال رکھتا ہے. پھر ایک روایت آتی ہے حضرت علی سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر 6 حق ہیں. نمبر 1 جب وہ اسے ملے تو السلام علیکم کہے. 2 جب وہ چھینک مارے تو یرحمکم اللہ کہے. نمبر 3 جب وہ بیمار ہو تو اس کی عیادت کرے. اور بعض لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ بڑی اچھی عادت ہوتی ہے کہ خود جا کر خیال رکھتے ہوئے ہسپتالوں میں جاتے ہیں اور مریضوں کی عیادت کرتے ہیں, چاہے واقف ہوں یا نا واقف ہوں, ان کے لیے پھل لے جاتے ہیں, پھول لے جاتے ہیں. تو یہ طریقہ بڑا اچھا ہے خدمت خلق کا. نمبر 4 جب وہ اس کو بلائے تو اس کی بات کا جواب دے. نمبر 5 جب وہ وفات پا جائے تو اس کے جنازہ پر آئے. اور نمبر 6 اور اس کے لیے وہ پسند کرے جو وہ اپنے لیے پسند کرتا ہے, اور اس کی غیر حاضری میں بھی وہ اس کی خیر خواہی کرے. پھر روایت ہے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک دوسرے سے حسد نہ کرو, ایک دوسرے کو نقصان پہنچانے کے لیے بڑھ چڑھ کر بھاؤ نہ بڑھاؤ, ایک دوسرے سے بغض نہ رکھو, ایک دوسرے سے پیٹ نہ موڑو یعنی بے تعلقی کا رویہ نہ کرو, ایک دوسرے کے سودے پر سودا نہ کرو, بلکہ اللہ تعالیٰ کے بندے اور آپس میں بھائی بھائی بن کر رہو. مسلمان اپنے بھائی پر ظلم نہیں کرتا, اس کی تحقیر نہیں کرتا, اس کو شرمندہ یا رسوا نہیں کرتا. آپ نے اپنے سینے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا تقویٰ یہاں ہے. یہ الفاظ آپ نے 3 دفعہ دہرائے, پھر فرمایا انسان کی بدبختی کے لیے یہی کافی ہے کہ وہ اپنے مسلمان بھائی کو حقارت کی نظر سے دیکھے. ہر مسلمان کا خون, مال اور عزت و آبرو دوسرے مسلمان پر حرام اور اس کے لیے واجب الاحترام ہے. پھر روایت آتی ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص نے کسی مسلمان کی دنیاوی بے چینی اور تکلیف کو دور کیا اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کی بے چینیوں اور تکلیفوں کو اس سے دور کرے گا, اور جس شخص نے کسی تنگ دست کو آرام پہنچایا اور اس کے لیے آسانی مہیا کی اللہ تعالیٰ آخرت میں اس کے لیے آسانیاں مہیا کرے گا. جس نے کسی مسلمان کی پردہ پوشی کی اللہ تعالیٰ آخرت میں اس کی پردہ پوشی کرے گا. اللہ تعالیٰ اس بندے کی مدد پر تیار رہتا ہے جو اپنے بھائی کی مدد کے لیے تیار ہو. جو شخص علم کی تلاش میں نکلتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کر دیتا ہے. جو لوگ اللہ تعالیٰ کے گھروں میں سے کسی گھر میں بیٹھ کر اللہ تعالیٰ کی کتاب کو پڑھتے ہیں اور اس کے درس و تدریس میں لگے رہتے ہیں اللہ تعالیٰ ان پر سکینت اور اطمینان نازل کرتا ہے. اللہ تعالیٰ کی رحمت ان کو ڈھانپے رکھتی ہے, فرشتے ان کو گھیرے رکھتے ہیں, اپنے مقربین میں اللہ تعالیٰ ان کا ذکر کرتا رہتا ہے. جو شخص عمل میں سست رہے اس کا نسب اور خاندان اس کو تیز نہیں بنا سکتا, یعنی وہ خاندانی بل بوتے پر جنت نہیں جا سکتا. تو اس میں شروع میں جو بیان کیا گیا ہے وہ یہی ہے کہ لوگوں کے حقوق کا خیال, اور یہ کہ تم اپنے بھائیوں کی بے چینیوں اور تکلیفوں کو دور کرو تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اسی شفقت کا سلوک تم سے کرے گا اور تمہاری بے چینیوں اور تکلیفوں کو دور کرے گا. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا ہم پر یہ احسان ہے, فرمایا کہ اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ تعالیٰ اپنی مغفرت کی چادر میں تمہیں ڈھانپ لے تو بے چین تکلیف زدہ اور تنگ دستوں کو جس حد تک تم آرام پہنچا سکتے ہو آرام پہنچاؤ تو اللہ تعالیٰ تم سے شفقت کا سلوک کرے گا. اپنے بھائیوں کی پردہ پوشی کرو, ان کی کسی غلطی کو پکڑ کر اس کا اعلان نہ کرتے پھرو. پتہ نہیں تم میں کتنی کمزوریاں ہیں اور عیب ہیں جن کا حساب
روزے آخر دینا ہوگا. تو اگر اس دنیا میں تم نے اپنے بھائیوں کی عیب پوشی کی ہوگی ان کی غلطیوں کو دیکھ کر اس کا چرچا کرنے کے بجائے اس کا ہمدرد بن کر اس کو سمجھانے کی کوشش کی ہوگی تو اللہ تعالیٰ تم سے بھی پردہ پوشی کا سلوک کرے گا. تو یہ حقوق العباد ہیں جن کو تم ادا کرو گے تو اللہ تعالیٰ کے فضلوں کے وارث ٹھہرو گے. پھر حدیث میں آتا ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صدقہ سے مال میں کمی نہیں ہوتی اور جو شخص دوسرے کے قصور معاف کر دیتا ہے اللہ تعالیٰ اسے اور عزت دیتا ہے اور کسی کے قصور معاف کرنے سے کوئی بے عزتی نہیں ہوتی. پھر روایت ہے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رحم کرنے والے پر رحمان خدا رحم کرے گا, تم اہل زمین پر رحم کرو آسمان والا تم پر رحم کرے گا. حضرت عبدالعزیز مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اس بات کو بھی خوب یاد رکھو کہ خدا تعالیٰ کے دو حکم ہیں, اول یہ کہ اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو نہ اس کی ذات میں نہ صفات میں نہ عبادات میں, اور دوسرے نوع انسان سے ہمدردی کرو. اور احسان سے یہ مراد نہیں کہ اپنے بھائیوں اور رشتہ داروں ہی سے کرو بلکہ کوئی ہو, آدم ذات ہو اور خدا تعالیٰ کی مخلوق میں کوئی بھی ہو. مت خیال کرو کہ وہ ہندو ہے یا عیسائی, میں تمہیں سچ سچ کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارا انصاف اپنے ہاتھ میں لیا ہے, وہ نہیں چاہتا کہ تم خود کرو جس قدر نرمی تم اختیار کرو گے اور جس قدر فروتنی اور تواضع کرو گے اللہ تعالیٰ اسی قدر تم سے خوش ہوگا. اپنے دشمنوں کو تم خدا تعالیٰ کے حوالے کرو, قیامت کے نزدیک تمہیں ان تکلیفوں سے جو دشمن تمہیں دیتے ہیں گھبرانا نہیں چاہیے, قیامت نزدیک ہے. فرمایا قیامت نزدیک ہے, تمہیں ان تکلیفوں سے جو دشمن تمہیں دیتے ہیں گھبرانا نہیں چاہیے. میں دیکھتا ہوں کہ ابھی تم کو ان سے بہت دکھ اٹھانا پڑے گا, کیونکہ جو لوگ دائرہ تحریف سے باہر ہو جاتے ہیں ان کی زبان ایسی چلتی ہے جیسے کوئی پل ٹوٹ جاوے تو ایک سیلاب پھوٹ نکلتا ہے. پس دیندار کو چاہیے کہ اپنی زبان کو سنبھال کر رکھے. پھر فرماتے ہیں یاد رکھو حقوق کی دو قسمیں ہیں, ایک حق اللہ اور دوسرے حق العباد. حق اللہ میں ابھی عمراء کو دقت پیش آتی ہے اور تکبر اور خود پسندی ان کو محروم کر دیتی ہے. مثلا نماز کے وقت ایک غریب کے پاس کھڑا ہونا برا معلوم ہوتا ہے, ان کو اپنے پاس بٹھا نہیں سکتے اور اس طرح پر وہ حق اللہ سے محروم رہ جاتے ہیں, کیونکہ مساجد تو دراصل بیت المساکین ہوتی ہیں اور وہ ان میں جانا اپنی شان کے خلاف سمجھتے ہیں. اور اسی طرح وہ حق العباد میں خاص خاص خدمتوں میں حصہ نہیں لے سکتے. غریب آدمی تو ہر ایک قسم کی خدمت کے لیے تیار رہتا ہے, وہ پاؤں دبا سکتا ہے, پانی لا سکتا ہے, کپڑے دھو سکتا ہے, یہاں تک کہ اس کو اگر نجاست پھینکنے کا موقع ملے تو اس میں بھی اسے دریغ نہیں ہوتا. لیکن عمراء ایسے کاموں میں ننگ و عار سمجھتے ہیں اور اس طرح پر اس سے بھی محروم رہتے ہیں. غرض عمارت بھی بہت سی نیکیوں کے حاصل کرنے سے روک دیتی ہے. یہی وجہ ہے جو حدیث میں آیا ہے کہ مساکین 500 برس اول جنت میں جائیں گے. فرماتے ہیں پس مخلوق کی ہمدردی ایک ایسی شے ہے کہ اگر انسان اسے چھوڑ دے اور اس سے دور ہوتا جاوے تو رفتہ رفتہ پھر وہ درندہ ہو جاتا ہے. انسان کی انسانیت کا یہی تقاضا ہے اور وہ اسی وقت تک انسان ہے جب تک اپنے دوسرے بھائی کے ساتھ مروت سلوک اور احسان سے کام لیتا ہے اور اس میں کسی قسم کی تفریق نہیں ہے. فرمایا یاد رکھو ہمدردی کا دائرہ میرے نزدیک بہت وسیع ہے, کسی قوم اور فرد کو الگ نہ کرے. میں آج کل کے جاہلوں کی طرح یہ نہیں کہنا چاہتا
کہ تم اپنی ہمدردی کو صرف مسلمانوں سے ہی مخصوص کرو، نہیں، میں کہتا ہوں کہ تم خدا تعالیٰ کی ساری مخلوق سے ہمدردی کرو، خواہ کوئی ہو، ہندو ہو یا مسلمان یا کوئی اور۔ میں کبھی ایسے لوگوں کی باتیں پسند نہیں کرتا جو ہمدردی کو صرف اپنی ہی قوم سے مخصوص کرنا چاہتے ہیں۔ فرماتے ہیں، غرض نوئے انسان پر شفقت اور اس سے ہمدردی کرنا بہت بڑی عبادت ہے، اور اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کے لیے یہ ایک زبردست ذریعہ ہے، مگر میں دیکھتا ہوں کہ اس پہلو میں بڑی کمزوری ظاہر کی جاتی ہے۔ دوسروں کو حقیر سمجھا جاتا ہے، ان پر ٹھٹھے کیے جاتے ہیں، ان کی خبر گیری کرنا اور کسی مصیبت اور مشکل میں مدد دینا تو بڑی بات ہے۔ جو لوگ غربا کے ساتھ اچھے سلوک سے پیش نہیں آتے بلکہ ان کو حقیر سمجھتے ہیں، مجھے ڈر ہے کہ وہ خود اس مصیبت میں مبتلا نہ ہو جائیں۔ اللہ تعالیٰ نے جس پر فضل کیا ہے اس کی شکر گزاری یہی ہے کہ اس کی مخلوق کے ساتھ احسان اور سلوک کریں، اور اس خدا داد فضل پر تکبر نہ کریں اور وحشیوں کی طرح غربا کو کچل نہ ڈالیں۔ آپ فرماتے ہیں، قرآن شریف نے جس قدر والدین اور اولاد اور دیگر اقارب اور مساکین کے حقوق بیان کیے ہیں، میں نہیں خیال کرتا کہ وہ حقوق کسی اور کتاب میں لکھے گئے ہوں۔ جیسے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَالْجَارِ الْجُنُبِ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنْبِ وَابْنِ السَّبِيلِ وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ مَنْ كَانَ مُخْتَالًا فَخُورًا۔ تم خدا کی پرستش کرو اور اس کے ساتھ کسی کو مت شریک ٹھہراؤ، اور اپنے ماں باپ سے احسان کرو اور ان سے بھی احسان کرو جو تمہارے قرابتی ہیں۔ اس فکرا میں اولاد اور بھائی اور قریب اور دور کے تمام رشتہ دار آ گئے ہیں۔ اور پھر فرمایا کہ یتیموں کے ساتھ بھی احسان کرو اور مسکینوں کے ساتھ بھی، اور جو ایسے ہمسایہ ہوں جو قرابت والے بھی ہوں، اور ایسے ہمسایہ ہوں جو محض اجنبی ہوں، اور ایسے رفیق بھی ہوں جو کسی کام میں شریک ہوں یا کسی سفر میں شریک ہوں یا نماز میں شریک ہوں یا علم دین حاصل کرنے میں شریک ہوں، اور وہ لوگ جو مسافر ہیں، اور وہ تمام جاندار جو تمہارے قبضے میں ہیں، سب کے ساتھ احسان کرو۔ خدا ایسے شخص کو دوست نہیں رکھتا جو تکبر کرنے والا اور شیخی مارنے والا ہو، جو دوسروں پر رحم نہیں کرتا۔ منشا یہ ہو، فرمایا، منشا یہ ہو کہ اس لیے کھانا پہنچاتے ہیں کہ انا نخاف من ربنا یومن ابوسن کمتریرا، کہ ہم اپنے رب سے ایک دن سے جو ابوس اور کمتریر ہے ڈرتے ہیں۔ ابوس تنگی کو کہتے ہیں، کمتریر دراز یعنی لمبے کو، یعنی قیامت کا دن تنگی کا ہوگا اور لمبا ہوگا۔ بھوکوں کی مدد کرنے سے خدا تعالیٰ قحط کی تنگی اور درازی سے بھی نجات دے دیتا ہے۔ نتیجہ یہ ہوتا ہے، فوقاہم اللہ شر ذالک الیوم ولقاہم نظرۃ وسرورا، خدا تعالیٰ اس دن کے شر سے بچا لیتا ہے، اور یہ بچانا بھی سرور اور تازگی سے ہوتا ہے۔ میں پھر کہتا ہوں کہ یاد رکھو، آج کل کے ایام میں مسکینوں اور بھوکوں کی مدد کرنے سے قحط سالی کے ایام کی تنگیوں سے بچ جاؤ گے۔ خدا تعالیٰ مجھ کو اور تم کو توفیق دے کہ جس طرح ظاہری عزتوں کے لیے کوشش کرتے ہیں، عبدالعباد کی عزت اور راحت کی بھی کوشش کریں۔ تو یہ جماعت احمدیہ کا ہی خاصہ ہے کہ جس حد تک توفیق ہے سنت خلق کے کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتی رہتی ہے، اور جو وسائل میسر ہیں ان کے اندر رہ کر جتنی سنت خلق اور سنت انسانیت ہو سکتی ہے کرتے ہیں، انفرادی طور پر بھی اور جماعتی طور پر بھی۔ تو احباب جماعت کو جس حد تک توفیق ہے بھوک مٹانے کے لیے، مریضوں کے علاج کے لیے، تعلیمی امداد کے لیے، غریبوں کی شادیوں کے لیے، جماعتی نظام کے تحت مدد میں شامل ہو کر بھی عہد بیعت کو نبھاتے بھی ہیں اور نبھانا چاہیے بھی، اللہ کرے ہم کبھی ان قوموں اور حکومتوں کی طرح نہ ہوں جو اپنی زائد پیداوار ضائع تو کر دیتی ہیں
لیکن دکھی انسانیت کے لیے صرف اس لیے خرچ نہیں کرتی کہ ان سے ان کے سیاسی مقاصد اور مفادات وابستہ نہیں ہوتے، یا وہ مکمل طور پر ان کی ہر بات ماننے کو اور ان کی ڈکٹیشن لینے کو تیار نہیں ہوتے، اور سزا کے طور پر ان قوموں کو بھوکا اور ننگا رکھا جا رہا ہے اور ننگا رکھا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ جماعت احمدیہ کو پہلے سے بڑھ کر خدمت انسانیت کی توفیق عطا فرمائے. یہاں ایک اور بات بھی عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جماعتی سطح پر تو یہ خدمت انسانیت حسب توفیق ہو رہی ہے. مخلصین جماعت کو خدمت خلق کی غرض سے اللہ تعالیٰ توفیق دیتا ہے، وہ بڑی بڑی رقوم بھی دیتے ہیں جن سے خدمت انسانیت کی جاتی ہے. اللہ تعالیٰ کے فضل سے افریقہ میں بھی اور روا اور قادیان میں بھی واقفین ڈاکٹر اور اساتذہ بھی خدمت پہ جا لا رہے ہیں الحمدللہ. لیکن میں ہر احمدی ڈاکٹر، ہر احمدی ٹیچر اور ہر احمدی وکیل اور ہر وہ احمدی جو اپنے پیشے کے لحاظ سے کسی بھی رنگ میں خدمت انسانیت کر سکتا ہے، غریبوں اور ضرورت مندوں کے کام آ سکتا ہے، ان سے یہ کہتا ہوں کہ وہ ضرور غریبوں اور ضرورت مندوں کے کام آنے کی کوشش کریں تو اللہ تعالیٰ آپ کے اموال و نفوس میں پہلے سے بڑھ کر برکت عطا فرمائے گا انشاءاللہ. اگر آپ سب اس لیے صرف انجام دے رہے ہوں کہ ہم نے زمانے کے امام کے ساتھ ایک عہد بیعت باندھا ہے جس کو پورا کرنا ہم پر فرض ہے، تو پھر دیکھیں ان شاء اللہ تعالیٰ کے فضلوں اور برکتوں کی کس قدر بارش ہوتی ہے جس کو آپ سنبھال بھی نہیں سکیں گے. حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں کہ بنی نوع انسان کی ہمدردی، خصوصاً اپنے بھائیوں کی ہمدردی اور حمایت پر نصیب کرتے ہوئے فرمایا تھا کہ میری تو یہ حالت ہے کہ اگر کسی کو درد ہوتا ہو اور میں نماز میں مصروف ہوں تو میرے کان میں اس کی آواز پہنچ جاوے تو میں یہ چاہتا ہوں کہ نماز توڑ کر بھی اگر اس کو فائدہ پہنچا سکتا ہوں تو فائدہ پہنچاؤں اور جہاں تک ممکن ہے اسے ہمدردی کروں. یہ اخلاق کے خلاف ہے کہ کسی بھائی کی مصیبت اور تکلیف بھی اس کا کسی بھائی کی مصیبت اور تکلیف میں اس کا ساتھ نہ دیا جاوے. اگر تم کچھ بھی اس کے لیے نہیں کر سکتے تو کم از کم دعا ہی کرو. اپنے تو درکنار، میں تو کہتا ہوں کہ غیروں اور ہندوؤں کے ساتھ بھی ایسے اخلاق کا نمونہ دکھاؤ اور ان سے ہمدردی کرو. لاوبالی مزاج ہرگز نہیں ہونا چاہیے. فرمایا ایک مرتبہ میں باہر شہر کو جا رہا تھا، ایک پٹواری عبدالکریم میرے ساتھ تھا، وہ ذرا آگے تھا اور میں پیچھے. تو راستہ میں ایک بڑھیا کوئی 70 یا 75 برس کی ضعیفہ ملی، اس نے خط اسے پڑھنے کو کہا اس پٹواری کو، مگر اس نے اسے جھڑکیاں دے کر ہٹا دیا. فرمایا کہ میرے دل پر چوٹ سی لگی. اس نے وہ خط مجھے دیا، میں اس کو لے کر ٹھہر گیا اور اس کو پڑھ کر اچھی طرح سمجھا دیا. اس پر اس پٹواری کو سخت شرمندہ ہونا پڑا کیونکہ ٹھہرنا تو پڑا اور ثواب سے بھی محروم رہا. فرماتے ہیں اس تنو میں کہ اس کے بندوں پر رحم کرو، ان پر زبان یا ہاتھ یا کسی تدبیر سے ظلم نہ کرو اور مخلوق کی بھلائی کے لیے کوشش کرتے رہو، اور کسی پر تکبر نہ کرو گویا اپنا ماتحت ہو، اور کسی کو گالی مت دو گو وہ گالی دیتا ہو. غریب اور حلیم اور نیک نیت اور مخلوق کے ہمدرد بن جاؤ تا قبول کیے جاؤ. بڑے ہو کر چھوٹوں پر رحم کرو نہ ان کی تحقیر، اور عالم ہو کر نادانوں کو نصیحت کرو نہ خود نمائی سے ان کی تجلیل، اور امیر ہو کر غریبوں کی خدمت کرو نہ خود پسندی سے ان پر تکبر، ہلاکت کی راہوں سے ڈرو. پھر فرمایا لوگ تمہیں دکھ دیں گے اور ہر طرح سے تکلیفیں پہنچائیں گے، مگر ہماری جماعت کے لوگ جوش نہ دکھائیں. جوش نفس سے دل دکھانے والے الفاظ استعمال نہ کرو. اللہ تعالیٰ کو ایسے لوگ پسند نہیں ہوتے. ہماری جماعت کو اللہ تعالیٰ ایک نمونہ بنانا چاہتا ہے. آپ مزید فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ متقی کو پیار کرتا ہے،
خدا تعالیٰ کی عظمت کو یاد کر کے سب ترساں رہو، اور یاد رکھو کہ سب اللہ کے بندے ہیں، کسی پر ظلم نہ کرو، نہ تیزی کرو، نہ کسی کو حقارت سے دیکھو۔ جماعت میں اگر ایک آدمی گندا ہوتا ہے تو سب کو گندا کر دیتا ہے۔ اگر حرارت کی طرف تمہاری طبیعت کا میلان ہو تو پھر اپنے دل کو ٹٹولو کہ یہ حرارت کس چشمہ سے نکلی ہے، یہ مقام بہت نازک ہے۔ فرمایا، ایسے بنو کہ تمہارا صدق اور وفا اور سوز و گداز آسمان پر پہنچ جاوے۔ خدا تعالیٰ ایسے شخص کی حفاظت کرتا اور اس کو برکت دیتا ہے جس کو دیکھتا ہے کہ اس کا سینہ صدق اور محبت سے بھرا ہوا ہے۔ وہ دلوں پر نظر ڈالتا اور جھانکتا ہے کہ نہ کہ ظاہری قیل و قال پر، ظاہری باتوں پر نظر نہیں ہوتی اللہ تعالیٰ کی۔ جس کا دل ہر قسم کے گند اور ناپاکی سے مرہ اور مبرہ پاتا ہے، اس میں اترتا ہے اور اپنا گھر بناتا ہے۔ فرمایا، میں پھر کہتا ہوں کہ جو لوگ نافع و ناس ہیں اور ایمان صدق و وفا میں کامل ہیں، وہ یقیناً بچا لیے جائیں گے، پس تم اپنے اندر یہ خوبیاں پیدا کرو۔ فرمایا، تم اس کی جناب میں قبول نہیں ہو سکتے جب تک ظاہر و باطن ایک نہ ہو۔ بڑے ہو کر چھوٹوں پر رحم کرو، نہ ان کی تحقیر، اور عالم ہو کر نادانوں کو نصیحت کرو، نہ خود نمائی سے ان کی تذلیل، اور امیر ہو کر غریبوں کی خدمت کرو، نہ خود پسندی سے ان پر تکبر۔ ہلاکت کی راہوں سے ڈرو، خدا سے ڈرتے رہو، اور تقوی اختیار کرو۔ کیا ہی بدقسمت وہ شخص ہے جو ان باتوں کو نہیں مانتا جو خدا کے منہ سے نکلیں اور میں نے بیان کیں۔ تم اگر چاہتے ہو کہ آسمان پر تم سے خدا راضی ہو، تو تم وہم ایسے ایک ہو جاؤ جیسے ایک پیٹ میں سے دو بھائی۔ تم میں سے زیادہ بزرگ وہی ہے جو زیادہ اپنے بھائی کے گناہ بخشتا ہے، اور بدبخت ہے وہ جو ضد کرتا ہے اور نہیں بخشتا۔ فرمایا، دراصل خدا تعالیٰ کی مخلوق کے ساتھ ہمدردی کرنا بہت ہی بڑی بات ہے، اور خدا تعالیٰ اس کو بہت پسند کرتا ہے۔ اس سے بڑھ کر اور کیا ہوگا کہ وہ اس سے اپنی ہمدردی ظاہر کرتا ہے۔ عام طور پر یعنی اللہ تعالیٰ اس انسان سے اپنی ہمدردی ظاہر کرتا ہے جو مخلوق سے ہمدردی کرتا ہے۔ عام طور پر دنیا میں بھی ایسا ہی ہوتا ہے کہ اگر کسی شخص کا خادم کسی اس کے دوست کے پاس جاوے اور وہ شخص اس کی خبر بھی نہ لائے، خبر بھی نہ لے، تو کیا وہ آقا جس کا کہ وہ خادم ہے اس اپنے دوست سے خوش ہوگا؟ کبھی نہیں۔ حالانکہ اس کو تو کوئی تکلیف اس نے نہیں دی، مگر نہیں، اس نوکر کی خدمت اور اس کے ساتھ اس نے سلوک گویا مالک کے ساتھ اس نے سلوک ہے۔ خدا تعالیٰ کو بھی اس طرح پر اس بات کی چڑ ہے کہ کوئی اس کی مخلوق سے سرد مہری برتے، کیونکہ اس کو اپنی مخلوق بہت پیاری ہے۔ پس جو شخص خدا تعالیٰ کی مخلوق کے ساتھ ہمدردی کرتا ہے، وہ گویا اپنے خدا کو راضی کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان مسعود علیہ الصلوۃ والسلام کی ان نصائح پر عمل کرنے کی توفیق دے، اور آپ سے جو عہد بیعت ہم نے باندھا ہے اس کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اب آخر میں جماعت احمدیہ جرمنی کے جلسہ سالانہ پر کام کرنے والے کارکنان کے بارے میں بھی کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ جرمنی کے میں خطبہ کے دوران میں نہیں کہہ سکا تھا کسی وجہ سے، تو اللہ تعالیٰ کے فضل سے تمام کارکنان اور کارکنات نے انتہائی جوش جذبے سے مہمانوں کی خدمت کی ہے، اور جلسے کے ابتدائی انتظامات میں بھی اور آخر میں بھی، جبکہ کام سمیٹنا ہوتا ہے، کافی مشکل کام ہوتا ہے یہ بھی، بڑی محنت سے وقت کے اندر، بلکہ وقت سے پہلے تمام علاقے کو صاف کر کے متعلقہ انتظامیہ کے سپرد کر دیا، اور الحمدللہ کہ جہاں جہاں بھی جلسے ہوئے یہی نظارے ہمیں دیکھنے میں نظر آ رہے ہیں۔ اور سب سے زیادہ خوش کن بات جو مجھے لگی اس جلسے میں وہ یہ تھی کہ اس سال لجنہ کی حاضری، خواتین کی حاضری مردوں سے زیادہ تھی، اور کم و بیش 2000 عورتیں تقریباً تعداد میں زیادہ تھیں مردوں کی نسبت۔
تو اس سے یہ تسلی بھی ہوئی کہ انشاءاللہ تعالی جماعت احمدیہ کی آئندہ نسلیں بھی خلافت اور جماعت سے محبت اور وفا کا تعلق لے کر پروان چڑھیں گی انشاءاللہ. اللہ تعالی تمام عہدیداران کارکنان اور شاملین جلسہ کے اموال و نفوس میں بے انتہا برکت عطا فرمائے اور خلافت سے وفا اور تعلق کا تعلق بڑھاتا رہے اور اپنی جناب سے ان کو اجر دے. اسی طرح فراز کا جلسہ بھی اپنے لحاظ سے الحمدللہ بہت کامیاب تھا. یہاں کے کارکنان بھی شکریہ کے مستحق ہیں. اور یہاں جو جلسے میں سب سے بڑی خوبی ہے وہ یہ تھی کہ یہاں کافی بڑی تعداد ایسی ہے جو غیر پاکستانی احمدیوں کی ہے, جن میں افریقن, الجیریا, موراکو وغیرہ کے, فلپائن وغیرہ کے لوگ شامل ہیں. اور سب نے اسی جوش اور جذبے سے ڈیوٹیاں ادا کی ہیں اور بڑی خوش اسلوبی سے ادا کی ہیں اور اس طرح ادا کرتے رہے جس طرح بڑے پرانے اور ایک عرصے سے تربیت یافتہ ہوں. اللہ تعالیٰ ان کے ایمان و اخلاص میں برکت عطا فرمائے. ان لوگوں کی بھی خلافت اور جماعت سے محبت ناقابل بیان ہے. اللہ تعالیٰ اس کو بڑھاتا رہے اور ثبات قدم عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ کے فضل سے اس جلسے کے دوران بھی 10 شہید روحوں کو جماعت میں شامل ہونے کی توفیق ملی. اللہ تعالیٰ ان کو ثابت قدم رکھے. احباب جماعت ان دونوں جگہوں پر یعنی جرمنی اور فرانس کی جماعتوں کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ تعالیٰ ان کو بھی اور ہم سب کو بھی عہد بیعت نبھانے کی توفیق عطا فرمائے. الحمد للہ نعمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهدہ اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا ہادی له ونشهد ان لا اله الا اللہ ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد اللہ رحمكم اللہ ان اللہ یامر بالعدل واللسان وایتاء ذی القربى وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی یعظکم لعلکم تذکرون اذکروا اللہ یذکرکم وادعوه یستجب لکم ولذکر اللہ اکبر. أمير الرحيم وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض
لیکن ہنوز ملائے اعلیٰ پر شخص موہی کا تعین نہیں ظاہر نہیں ہوئی.